मैं हूँ हिना आदिल। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। कि आज पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में से है जिन्होंने जिस तरह की ये वबा फैली थी, जिसने उसके ऊपर काबू पा लिया। हम वो पहली गवर्नमेंट थी जिसको इस चीज़ की समझ आ गई कि जब आपके मुल्क में गुर्बत हो, जिधर कच्ची वादियों में लोग रहते हो और जिधर अक्सरियत वो तकरीबन 70 से 80% जो आपके मजदूर काम करने वाले हैं, उनका कोई रिकॉर्ड ना हो, तो हमने वो चीज़ें की जो बाद में दुनिया को समझ आई। मसलन स्मार्ट लॉकडाउन। दुनिया इस चीज़ को आज मान रही है कि पूरी तरह लॉकडाउन नामुमकिन है। 3 महीने के बाद सबसे कम केसेस आज पाकिस्तान में। दुनिया को ये भी समझ आ रही है, ये समझ गई है दुनिया, कि जैसे आपके केसेस नीचे आए और आपने एहतियात ना की तो फिर आपके केसेस ऊपर जा सकते हैं। सामने हमारे ईद है और उसके बाद मुहर्रम है। इसमें अगर हमने एहतियात ना की तो फिर हमारे केसेस ऊपर जा सकते हैं। हम अब अपनी बेएहतियाती से नाशुक्री करें और फिर से हम जो पहली ईद के बाद हुआ था तो एहतियात नहीं की तो हमारे एकदम केसेस ऊपर गए। मुझे ये उम्मीद है कि आप इसकी कदर करेंगे, अल्लाह का शुक्र करेंगे और आप पूरी तरह ईद पे और मुहर्रम में पूरी तरह एहतियात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, लतीफ़ चौधरी साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब, आमिर इलियास राना साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब। सबसे पहले आज का बड़ा सवाल, और इसी सवाल में हम सबसे पहले बात कर रहे हैं कोरोना वायरस की। तो हौसला अफजा खबर ये है कि पाकिस्तान में कोरोना का जोर आहिस्ता आहिस्ता टूट रहा है। केसेस और हलाकतों में मुसलसल कमी हो रही है। गवर्नमेंट का ये दावा है कि स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी मौसर साबित हो रही है। आज जो हलाकतों की तादाद है वो गुज़श्ता 3 माह की कम तरीन सतह पर है और हुकूमत की इस पॉलिसी को आलमी सतह पर भी सराहा जा रहा है। आज वज़ीर आज़म भी कोरोना के हवाले से काफ़ी मुतमईन नज़र आए हैं। उन्होंने आवाम से अपील की है कि ईद उल अज़हा और मुहर्रम पर एहतियात करें ताकि केसेस में मज़ीद कमी आए और स्कूल और कॉलेज समेत दीगर बंद शोबे खोले जा सकें। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने तो एहतियात का मशवरा दिया, लेकिन पंजाब हुकूमत इससे एक कदम आगे बढ़ गई है। ईद उल अज़हा के मौके पर कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए आज रात 12 बजे से 5 अगस्त तक सूबे की तमाम मार्केट्स बंद करने का उन्होंने ऐलान किया। और अगर इस्लामाबाद के शहरी भी ईद की छुट्टियों में घूमने फिरने का कोई प्लान बना रहे हैं तो वो भी फ़िलहाल मुलतवी कर दें, क्योंकि शहर के तमाम टूरिस्ट स्पॉट्स भी बंद कर दिए गए हैं। इसी मुनासबत से पहला और बड़ा सवाल अयाज खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। जिस तरह से अब ये तिजारती मराकज़ बंद करके कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए पॉलिसी बनाई जा रही है, आप समझते हैं कि ये लॉकडाउन की पॉलिसी मौसर होगी ईद उल अज़हा के को लेकर? सबसे पहले तो दुआ अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि केसेस खासे कम हो गए, उसमें कोई शक वाली बात नहीं है। दूसरी बात ये कि जो ये इक़दामात हो रहे हैं, 10 दिन का जो लॉकडाउन लगाने जा रही है गवर्नमेंट आज रात 12 बजे से, वेरी गुड, ठीक है। बिल्कुल उस ईद पे, छोटी ईद पे अगर नहीं हुआ था तो उसके नताइज हमने भुगत लिए। लेकिन आज जब ये अनाउंस हुआ और उसके बाद जो मैं लाहौर की बात करूँगा, जो मैंने मार्केट्स में रश देखा है, दुकानों के अंदर रश देखा है, लोग पागलों की तरह टूट पड़े कि जी बस शायद जिसने नहीं शॉपिंग करनी थी वो भी पहुँच गया और चीज़ें ख़रीद के ले आया, और वो जो हजूम इकट्ठा हुआ है अल्लाह खैर करे उसके नताइज बुरे ना आए। दूसरी बात ये है कि इस वक्त इस ईद पे अब जो बाकी दिन होंगे ईद तक, उसमें अब शॉपिंग एक और भी होनी है। जो ज़ाहिर है सबसे ज़्यादा शॉपिंग इस मौके पे होती है, मवेशी लोगों ने ख़रीदने हैं कुर्बानी के लिए जी। वहाँ आप जाके हालत देख लें तो बंदा हैरान रह जाता है। वहाँ कोई वो जो गवर्नमेंट जिनको SOPs कहती है, ज़ाहिर है वो आम आदमी को समझ ही नहीं आते, जिन्हें हम एहतियाती तदाबीर कहेंगे, कोई एहतियात नज़र नहीं आएगी, ना कहीं मास्क नज़र आएगा। लोग सैकड़ों लोग एक ही वक्त में, हज़ारों लोग जमा हो जाते हैं। और वो सिर्फ ये नहीं कि मंडियों में, आप सड़कों के किनारे देख लें, जहाँ भी आपको मवेशी पकड़े हुए लोग नज़र आएंगे वो खड़े बेचने के लिए, वहाँ एक हजूम नज़र आ रहा है आपको, और कोई मास्क नहीं है, कोई SOPs नहीं है, कोई एहतियात नहीं है। इसका मतलब है कि गवर्नमेंट को उस तरफ भी ध्यान देना चाहिए था, जो मेरा ख्याल है गवर्नमेंट नहीं दे रही। ये काम करना चाहिए था छोटी ईद पे, कि मार्केट्स अगर बंद की जाती तो जो उसके बाद केसेस बढ़े थे ना बढ़ते। बिल्कुल। अब जहां लॉकडाउन की ज्यादा जरूरत थी वहां नहीं हो रहा,
اب وہ جس شاپنگ پہ زیادہ لوگوں نے نہیں جانا تھا، اگر تھوڑی تھوڑی کر کے یہ کھلے بھی رکھتے تو میرا نہیں خیال کہ اتنا رش ہونا تھا، کیونکہ وہ چاند رات کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے چھوٹی عید پہ بہت رش ہوتا ہے، اس پہ اس طرح سے نہیں ہوتا. تو جہاں لاک ڈاؤن کرنا چاہیے، آئی ہوپ کہ گورنمنٹ کی نظر اس پہ بھی ہوگی اور وہاں بھی چیزوں کو یہ احتیاط کرنے کی کوشش کریں گے. جی عامر صاحب. دیکھیں جی، بات وہی کہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم جو مرضی کہتے پھریں، جو دنیا بھر کی صورتحال ہے اور جو پاکستان کی صورتحال ہے، اس میں سوائے اللہ کے فضل کے کوئی اور چیز نہیں ہمارے شامل حال کہ جو بچت ہماری نظر آ رہی ہے. نہ پڑوس میں ہمیں کہیں نظر آ رہی ہے، اور پابندیاں ہم نے ہوا میں اڑا کے رکھ دی ہیں. منڈیوں میں کہیں پابندیاں نہیں ہیں. ٹھیک ہے، ایک آدھی جگہ پہ کوئی ڈی سی بھاگ پڑے، چاہے اسلام آباد کا جی شکایت ہو گئی تو ایس او پی لگا دیے، لیکن بالکل کہیں پہ جگہ جگہ منڈیاں ہیں اور کوئی ایس او پی کہیں پہ نہیں ہے. اور جس طرح شوق سے وہ بچے بھی جاتے ہیں، ہم اپنے بچپن میں جاتے تھے اور آج کے بچے بھی اسی طرح ہی جا رہے ہیں، اور ماں باپ لے کے جاتے ہیں، اور یہ بھیڑ بکریاں کی طرح بندے بھر بھر کے ویگنوں میں پہنچ رہے ہیں. اسی طرح جس طرح جانور لائے جا رہے ہیں، اسی طرح منڈیاں چونکہ دور لگائی گئی ہیں، لوگ پہنچتے ہیں. اور یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی صورت میں جو 5 اگست تک پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے. کیونکہ چودھری پرویز الہی سے کچھ دن پہلے میری بات ہوئی تھی تو اس وقت انہوں نے بتایا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے جب وہ ملے تھے تو بنیادی طور پہ یہ تجویز انہوں نے دی تھی کہ عید سے 3 دن پہلے اور 3 دن بعد آپ بازار بند رکھیں، کیونکہ عید الفطر کا جو تجربہ ہوا تھا اور بے پناہ ہمارے ہاسپٹلز بھر گئے تھے، اس کی وجہ وہ شاپنگ کی انتہا تھی. اور اب بقرہ عید پہ اگر وہ شاپنگ نہیں ہو رہی تو بکرے تو خریدے جانے ہیں، جانور آنے ہیں، بچے لے کے محلوں میں پھرتے ہیں، ان کو آپس میں ملاپ ہوتا ہے. تو وہ سب چیزیں جو ضروری ہیں وہ گورنمنٹ کر بھی رہی ہے، لیکن اصل بات ہم سب لوگوں کی ذمہ داری ہے، عام آدمی کی ذمہ داری ہے کہ اپنی فیملی کی، اپنی جان کی، اپنے محلے داروں کی، عزیزوں کی بچت اسی میں ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہم جب تک اپنا تعلق گیپ نہیں ڈالیں گے اور ہم تماشا نہ لگائیں. چاہے اجتماعی قربانی کی گورنمنٹ اپیلیں بھی کر رہی ہے، لیکن اجتماعی جب قربانی ہوتی ہے تو وہاں میلے کا سما ہوتا ہے، اس میں بھی بڑی احتیاط کی ضرورت ہے کہ 7 حصے ہیں، بنانے والے کتنے لوگ ہیں، دیکھنے والے کتنے لوگ ہیں. اس کے لیے خدا را سب کو عمل کرنا ہوگا کہ بھائی بچت کرو، کیونکہ اب یہ پہلا مرحلہ ہے، اور جب بقرہ عید کے 10 دن مطلب 10 عید الاضحیٰ ہوگی، اس کے ٹھیک 20 دن بعد یکم محرم جب آ رہا ہوگا تو پھر آگے 40 دن اسی کا سلسلہ چلے گا. ہم اس پہ بھی ڈسکس کریں گے، لیکن بچت یہی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ فاصلہ رکھیں، ماسک بالکل صحیح. بالکل. جی لطیف چودھری صاحب. دیکھیں، اگر اعداد و شمار کا دیکھیں اور یہ تھینک گاڈ کہ اس میں کمی ہوئی ہے، لیکن اصل جو مجھے کچھ لگتا ہے، جو تھوڑا سا میں نے جو مشاہدہ کیا ہے، اس سے یہ ہے کہ جو شروع دن سے جو ایک ٹی وی پہ جس انداز پہ یا اخبارات میں یا گورنمنٹ کے دیگر لوگوں نے اپنے بیانوں میں جس انداز میں کرونا کے حوالے سے ایک خوف کی فضا پیدا کی، اور اس خوف سے اور پھر جو ٹیسٹ کا جو ایک مہنگا ہونا تھا لیبارٹریز کے اندر، وہاں پہ عام آدمی تو ٹیسٹ کرانے جاتا ہی نہیں. بہت سے میں نے دیکھے ہیں جن کو پتہ چلا کہ جی بخار ہوا ہے، اور وہ جا کے اپنے محلے کے کلینکس میں انہوں نے اینٹی بائیوٹک کھائی، پیناڈول لے لی، اور کھا کے تو 10 دن کے بعد وہ ٹھیک ہو گئے. تو کسی کا مسجد میں اعلان ہو گیا کہ وہ صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں. تو اب بھی ایسا ہی ہو رہا ہے. مساجد جو آپ کبھی محلوں میں جائیں تو محلوں میں مساجد میں ڈیلی کوئی نہ کوئی اعلان ہو رہا ہوتا ہے کسی نہ کسی شخص کے موت کا. تو یہ جو زندگی اور موت کا جو ایک سائیکل ہے، یہ تو چلتا ہی رہنا ہے. اس کا تو میرا موقف شروع دن سے پہلے سے ہی یہی رہا ہے. اور جن مراکز میں خریداری کی ایاز صاحب نے بات کی، کیونکہ ایاز صاحب اور دعا یہ آپ دونوں ہی کیونکہ برانڈڈ چیزیں اور پوش علاقوں میں رہتے بھی ہیں اور وہیں سے لیتے ہیں، تو مجھے ساتھ لے کے گئے تھے دکھانے کے لیے کہ دیکھو. تو یہ لوگ جو ہیں نا، جن یہ شاپنگ ان کی ہابی ہے، ان کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ ہر ملک میں یہ خاص طبقہ ہوتا ہے جن کا شاپنگ عوام میں صرف ایاز صاحب اور میری ہابی نہیں، ایک طبقہ میں نے کہا ہے. نہیں، ہم نیوزی لینڈ کے سیب نہیں کھا سکتے نا، اس لیے ہوتا ہے جن کی یہ ہابی ہوتی ہے. وہ برانڈڈ سٹوروں پہ وہ فون کر رہی ہیں کہ اپنی بیٹی کو کہ بیٹا جلدی آ جاؤ، آج ہی رات ہے. وہ ماما آپ جلدی آ جاؤ، آج کی ہی رات ہے، وہ صبح سے بند ہو جانا ہے. تو یہ انہوں نے اپنے بیگ اٹھائے، گاڑیاں
से उतर रहे हैं, ड्राइवर उनके गाड़ियों में बैठे हुए हैं बेचारे, तो वो तो ये तो गरीब इलाकों में इस तरह शॉपिंग नहीं है, ये उनके पास पैसे ही नहीं, शॉपिंग उन्होंने ईद की क्या करनी जाके। तो ये तो जिसको पंजाबी में कहते हैं ना, जिदे घर दाने उन्होंने कमले भी सियाने, तो ये उन लोगों की बातें आपने की हैं। गरीब आदमी कोई शॉपिंग वॉकिंग नहीं कर रहा, उसके तो बच्चों का खाना पूरा हो जाए तो यही उसकी बड़ी बात है। ना ही वो जानवर खरीदने मंडियों में जा रहा है, जानवर भी वही खरीद रहे हैं जिनके पास पैसे हैं, जेबें भरी हुई हैं, वो जाके ना चलो 2-4 बकरे ज़िबा करें और अपने गुनाह माफ़ कराएं। तो जहाँ तक इमरान खान की स्ट्रेटजी की बात है, स्मार्ट लॉकडाउन की, और उन्हें और जिस तरीके से वो लेक्चर देते हैं, यकीन करें मुझे तो बहुत ही प्यारे लगते हैं। मेरा तो दिल करता है जहर खा के मर जाऊँ, इतनी खूबसूरती से जैसे वो कहते हैं, तो उनकी हर बात तस्लीम करने को दिल करता है। चले ठीक हो गया जी। ब्रिगेडियर साहब दुआ देखें, इस वक्त सबसे अहम बात जो है ना वो 2 चीज़ें। नंबर 1 इज़ ये बकरा ईद जो आ रही है, जो हम यहाँ लॉकडाउन कर रहे हैं, और सेकंड है कि सबसे इम्पोर्टेंट मुहर्रम में हमारे अहले तशरीफ भाई जो हैं उनके लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और जितना मर्जी हुकूमत जो मर्जी कर ले, एक सोसाइटी जब तक आपके साथ नहीं होगी, अवाम साथ नहीं होंगे, अवाम का एजुकेशन नहीं होगी, तो ये नहीं होगा। इसलिए बकरा ईद पे जितनी मंडियाँ लगी हुई हैं, एटलीस्ट वहाँ के डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर ये तो इंश्योर कर सकते हैं कोई भी मंडी में मास्क के बगैर ना आए। मास्क पहनने से 90% चांस कम हो जाते हैं अगर दोनों ने पहने हो, एक ने नहीं पहना तो फिर भी डेंजर। तो अगर ये हम कर दें, आप एक एंट्रेंस रखें, 2-3 एंट्रेंस रखें, 2-3 एग्जिट रखें, वहाँ पर लोग खड़े हो आपके ड्यूटी पे गवर्नमेंट ऑफिशियल, वो चेक करेंगे किसने लगाया हुआ किसने लगाया हुआ, तो ये बहुत इससे फर्क पड़ जाएगा। सेकंड, ओवरऑल हमें अल्लाह का शुक्र करना चाहिए, वाकई स्मार्ट लॉकडाउन से बहुत फर्क पड़ा है। और इंडिया हमारा हमसाया मुल्क है, 40-40 हज़ार रोजाना उनमें केसेस हो रहे हैं अभी भी। तो ये बहुत अल्लाह का एहसान है, गॉड इज वेरी काइंड। लेकिन साथ हमें अभी कॉम्पिटिशन में नहीं आना। नाउ इज द टाइम कि अगर हम अपने सब घर में, जैसे मैं फैमिली मेंबर हूँ, आप फैमिली में, अपनी फैमिली को बताएं कि कोई बात नहीं, इस दफा नहीं शॉपिंग बच्चे करें, डोंट गो टू मार्केट, अपने आप को बचाएं। एक दफा मुल्क में ये वबा खत्म हो जाए तो बाकी पूरी जिंदगी पड़ी है सबके लिए, जो मर्जी करते रहे, ये करें। और साथ जो ये सख्ती है मुहर्रम के अंदर, बहुत से आई नो कि सबकी रिलीजियस ऑब्लिगेशन है, वी ऑल अंडरस्टैंड, हम भी उसी तरह एहतराम करते हैं, लेकिन ये जरूर करें कि कम अज कम वहाँ पर एहतियात करें। सही जी। हाफिज ताहिर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। गुजारिश ये है जी कि बिल्कुल एहतियात तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक बात अभी जो खान साहब ने बताई है, अगर आप दुकानें मार्केटें बंद कर देंगे और रोज़मर्रा की अशिया जो है उनका भी मिलना जो है वो मुश्किल हो जाएगा, तो जो चीज़ 1 रुपए की है वो 10 रुपए की हो जाएगी। उसका कोई बंदोबस्त किया है हुकूमत ने? ये सबसे पहली बात है। बाकी एहतियात तो लाजमी करनी चाहिए, और वो मंडियों में भी चाहिए, वो सड़कों पे भी चाहिए, वो मार्केटों में भी चाहिए। और अगर हम एहतियात करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे हालात बाकी दुनिया से बेहतर हैं अल्लाह के फजलो करम से, और ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है। हमने तो कोई एहतियात की नहीं है, लेकिन अल्लाह करीम है, उन्होंने करम किया है, वो आगे भी करम करेंगे। लेकिन हमें चाहिए ये है कि मंडियों का मामला अभी आया तो कोई एहतियात नहीं है, आप जाएं, ना कोई वहाँ किसी ने मास्क लगाया है, ना कोई वहाँ सैनिटाइजर लगा रहा है। तो ये थोड़ा सा डिप्टी कमिश्नर साहिबान को इस तरफ तवज्जो करनी चाहिए और देखना चाहिए। वैसे भी इस बार लोगों की जो है वो इस्तिताअत उस तरह की नहीं है, खरीदार उस तरह नहीं है। लोग कोशिश तो करेंगे कि भाई कुर्बानी करने की अल्लाह ने जिनको इस्तिताअत दी है, और मैं अपने इस प्रोग्राम में पहले भी कह चुका हूँ, फिर आपके जरिए कहना चाहता हूँ कि वाजिब कुर्बानी एक है, और जो नवाफिल कुर्बानी होती है इसाले सवाब के लिए, या वो उसके अगर आप लोगों को पैसे दे दें तो वो ज्यादा अजर का बायस होगा इंशाअल्लाह ताला। तो एहतियात तो हर सूरत करें जी, अपने आप को भी बचाएं, अपने बच्चों को भी बचाएं और अपने वतन को भी बचाएं। बिल्कुल सही जी। फैसल हुसैन साहब। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि ये जो उन्होंने हुकूमत ने जो ये पाबंदी लगाई है, अगर इसको हम बहुत ही आसान और सादा लफ्ज़ों में बोले तो इंतहाई एक अहमकाना इक़दाम है।
اور ایک غیر سائنسی اقدام ہے. ہم روز اول سے یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہ سائنسی ایک ایشو ہے, سائنسی مسئلہ ہے, اس کو آپ سائنسی بنیادوں پہ اس کا تجزیہ کریں اور سائنسی بنیادوں پر ہی فیصلہ کریں. لیکن حکومت نہ سائنسی بنیادوں پہ تجزیہ کر رہی ہے, نہ سائنسی ڈیٹا جمع کر رہی ہے, نہ سائنسی جو ہے فیصلہ کر رہی ہے, اور سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ سمجھتے ہیں دنیا ان کو فالو کر رہی ہے, اسمارٹ لاک ڈاؤن کو فالو کر رہی ہے. بھائی کون سے اسمارٹ لاک ڈاؤن کو آپ کی دنیا فالو کر رہی ہے؟ آپ کو تو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا مطلب ہی نہیں پتا. پوری دنیا کھلنا شروع ہو گئی, آپ اپنی دکانیں جو ہے بند کر رہے ہیں. مثال دیتے ہیں کہ عید کے موقع پر جو ہے بڑی کیا کہتے ہیں تباہی مچ گئی تھی, لوگوں نے خریداری کی تھی. عید کے موقع پر جو بیماری پھیلی تھی اس کی وجہ خریداری نہیں تھی, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ لوگوں نے گھروں میں جا کر ایک دوسرے سے عید ملی تھی. یہ جو کرونا جو ہے بالکل ایک سائنسی اس کے دلائل سامنے آ چکے ہیں. کرونا سڑک کے اوپر نہیں لگ رہا, کرونا جو ہے وہ گھر کے اندر, خاص طور پہ ایئر کنڈیشن کمرے کے اندر جو ہے وہ لگ رہا ہے. اس میں جو ہے وہ احتیاط کی ضرورت ہے. خریداری کرنے سے, دکانیں کھلنے سے جو ہے وہ کرونا نہیں پھیلتا. اگر ان کے پاس یہ سائنسی تجزیہ ہوتا تو انہوں نے جو آج دکاندار, ویسے یہاں کاروبار نہیں اس ملک میں, انہوں نے لاہور میں پورے پنجاب میں جو ایک تجارت پہ شب خون مار دیا, وہ یہ حرکت نہیں کرتے آج. لیکن کیونکہ کوئی ان کے پاس نہ سائنسی فیصلے کرنے والا ہے, نہ ان کو سمجھانے والا ہے, طاقت کی بنیاد پہ آپ جو ہے وہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. اگر رش کی بنیاد پہ کرونا لگ رہا ہوتا, کراچی میں 3 بڑے جو ہیں وہ جنازے ہوئے, مفتی نعیم صاحب کا, علامہ عباس قبیلی صاحب کا اور منور حسن صاحب کا. ان جنازوں میں جو ہے لاکھوں لوگ جو ہے وہ شریک ہوئے. اگر رش سے کرونا لگ رہا ہوتا تو ان 3 جنازوں کے بعد تو کراچی میں جو ہے وہ بدترین صورتحال ہو جاتی, نہیں ہوئی صورتحال. دیکھیں آپ بات کو اس کو سمجھنا ہوگا, حکومت کو اب تک ایکسپرٹ نہیں لیں گے, خاص طور پہ پبلک ہیلتھ کے لوگ نہیں لیں گے, یہ صورتحال کا درست تجزیہ نہیں کر سکتے. کرونا کے جو بنیادی طور پہ جو کم ہونے کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ کرونا کے مریض اور صحت مند آدمی کے درمیان لاکھوں کی تعداد میں مزاحمتی دیواریں کھڑی ہو گئی ہیں. مزاحمتی دیواریں وہ لوگ ہیں جن کو کرونا ہو چکا ہے, جن کے اندر اینٹی باڈی ڈیولپ ہو چکی ہے, اب ان کو کرونا اثر نہیں کر رہا. تو وہ ایک کرونا کے پیشنٹ میں اور کرونا کے ایک نئے آدمی, صحت مند آدمی کے درمیان جو ہے وہ ایک رکاوٹ جو ہے بن چکے ہیں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ دنیا بھر میں کرونا بطور وائرس جو ہے وہ کمزور ہو رہا ہے. بیکٹیریا اور وائرس کی عمر جو ہوتی ہے وہ انسانی عمر سے کئی گنا جو ہے کم ہوتی ہے, اور شیپ بدلتی رہتی ہے. وہ خطرناک شکل میں بھی جا سکتی ہے, وہ کمزور شیپ میں بھی جا سکتی ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ کمزور شیپ میں جا رہی ہے. پاکستان میں جو کرونا کم ہوا ہے اس میں حکومتی فیصلوں کا عمل دخل نہیں ہے. یہاں اموات کا تناسب بھی اور کرونا کا مرض بھی, وہ پوری دنیا سے اس کا تناسب جو ہے وہ الگ رہا ہے. اب یہ اس کا ان کے پاس کوئی سائنسی جو ہے جواب نہیں. اس کی وجوہات کیا ہیں, اس پہ موجودہ حکومت چاہے وفاقی ہو یا صوبائی حکومتیں ہوں, اس کو اپنی وہ جو ہے وہ کارکردگی بتا دیتے ہیں, اور ہمیں اور آپ جو ہے ماننے پہ مجبور ہیں. بالکل جی, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. پالیسی مؤثر ہوتی ہے یا نہیں, بہرحال جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں وہ گھروں میں رہیں, اپنا خیال رکھیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں اور احتیاط کریں. آپ جو احتیاط خود کریں گے وہ سب سے زیادہ مؤثر ثابت ہوگی. رائے جان چکے ہیں آپ ایکسپرٹس کی. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آج کا ہمارا دوسرا سوال کراچی سے متعلق ہوگا. ہم سوال رکھ رہے ہیں شہر قائد قدرتی آفات اور حادثات کے حوالے کیوں. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. بارش کے نتیجے میں ہمیشہ کی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا علاقہ, پوری گلیاں بلدیہ کی ناقص حکمت عملی کی وجہ سے یہ دوبارہ بھر چکی ہے. اور آپ دیکھیں چند گھنٹوں کی بارش ہوئی ہے. آج 27 تاریخ بروز پیر 2020 کی یہ بارش ہے جو کہ صرف کراچی کے مخصوص علاقوں میں بارش ہوئی ہے. اور حال دیکھ سکتے ہیں کہ نالا ببل چکا ہے اور اس وقت تمام آبادی کے گھروں کے اندر مکمل پانی بھر چکا ہے. 1 سال سے کوئی صفائی نہیں کی. اب آپ دیکھ لیں اصل میں ڈوبنے کا, جب سٹارم ڈرینز بلاکڈ ہیں, کلاگڈ ہیں, کچرا اس میں ڈل رہا ہے, کوئی کچرا اٹھانے والا ادارہ نہیں ہے. کے ایم سی کرتی ہے, ان کی ذمہ داری ہے. وہ کہتے ہیں کے ایم سی کی ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں پیسے نہیں مل رہے, وہ کہتے ہیں وہاں پہ اختیار نہیں ہے. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ڈائریکٹلی سی ایم کے نیچے آتا ہے. کچرا اٹھانا نہیں, جو وہ بھی نہیں کر سکے. آپ مجھے بتائیں, جو حکومت پتہ نہیں کتنے 30 سال سے حکومت میں بیٹھے, 12 سال سے تو کنزیکٹو بیٹھے ہیں, اگر یہ شہر کا کچرا بھی نہیں اٹھا سکتے تو یہ ہے کس کے لیے؟ یہ تو تھے علی زیدی صاحب جنہوں نے اعلان جنگ کر دیا اور وہ کہہ رہے ہیں بس بہت ہو گیا, اب خاموش نہیں بیٹھوں گا. قدرتی آفت ہو یا حادثہ, کراچی والوں کی مشکلات کم نہیں ہوئی ہیں. دوسرے روز بھی بارش جاری ہے, برساتی نالے بند ہو چکے ہیں, سڑکیں ندیاں بن چکی ہیں, گاڑیاں تیر رہی ہیں اور کشتیاں چل رہی ہیں. یہ منظر ہے اس وقت کراچی کا. گھروں اور مساجد میں کئی فٹ پانی کھڑا ہو چکا ہے. سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے. ظاہر ہے پانی زیادہ آتا ہے تو بجلی بھی زیادہ جاتی ہے. مختلف حادثات اور واقعات میں اب تک 9 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں اور شہریوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے.
शहर कायद लावारसों की तरह नजर आता है और इस गैर मामूली सूरत हाल में मकामी हुकूमत गायब है, लेकिन सिंध गवर्नमेंट मुतमईन है और ये दावा कर रही है कि सूरत हाल बेहतर है। 2-2.5 घंटों में पानी निकल जाएगा। शहर की संगीन सूरत हाल पर अपोजिशन में भी तशवीश पाई जाती है। जैसे आपने वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी साहब की गुफ्तगू भी सुनी है, इसी मुनासबत से हमारा सवाल है फैसल हुसैन साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अली ज़ैदी साहब ने तो ऐलान जंग कर दिया एक बार फिर, पहले भी बड़ी दफ़ा कराची के मुतल्लिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते रहते हैं। ये शहर कायद इतना लावारिस क्यों है? कोई आफत हो, कुदरती आफत हो, हादसात हो, इसी तरह की सूरत हाल नज़र आती है। देखिए, तो पहला मौका है कि शहर के जितने भी दावेदार हैं वो सब के सब इस वक्त हुकूमत में, पीपल्स पार्टी की भी हुकूमत है, एमक्यूएम भी हुकूमत में, तहरीक इंसाफ भी हुकूमत में, तो लोग एक दूसरे से ये शिकवा क्या कर रहे हैं। इस वक्त की जो सूरत हाल है, कराची में कोई इतनी हैवी रेन नहीं हुई, मुतदल बारिश भी नहीं हुई, उससे भी बारिश कम हुई। तो मजमूई तौर पे जो मैक्सिमम बारिश रिकॉर्ड की गई है वो 34 मिलीमीटर बारिश है। ये 34 मिलीमीटर बारिश में इस वक्त जो सूरत हाल है कराची की, मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त शहर की सड़कों में, गलियों में पानी नहीं है। डिस्ट्रिक्ट, सेंट्रल और वेस्ट, इसके तमाम घरों में, बंगलों में जो है पानी अंदर दाखिल हो चुका है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि नालों ने जो है वो बैक मारना शुरू कर दिया। बरसाती पानी जो है, नाले जो है पानी नहीं ले रहे, अब वो जो है बैक मार रहे हैं। बैक मारने की वजह से जो है अभी डिस्ट्रिक्ट, सेंट्रल और वेस्ट में जो है उनके घरों के अंदर जो है पानी, जो कल तक जो सड़कों गलियों में पानी था, अब वो जो है घरों में जो है वो दाखिल होना शुरू कर दिया। लेकिन आज पूरे दिन में अगर हम ये बोलें कि कराची में हमें कहीं हुकूमत नाम का वजूद नजर नहीं आया, ना वफाकी हुकूमत नजर आई, ना सूबाई हुकूमत नजर आई, ना बल्दियाती हुकूमत नजर आई। इस वक्त शहर में किसी हुकूमत का कोई वजूद नहीं है, सिर्फ कराची के शहरियों की बेबसी है और गंदे पानी का ताफुन है। इसके अलावा शहर में जो है आज हमें कोई दूसरी चीज नजर नहीं आ रही। इस मसले का हल क्या है? इस मसले का देखिए, जब तक तमाम स्टेक होल्डर्स नहीं बैठेंगे, इस शहर का जब तक मास्टर प्लान नहीं बनाया जाएगा, इस मसले का कोई संजीदा हल निकाला जा सकता। एक मास्टर प्लान बनाया जाए। कराची की 32 जो है लैंड कंट्रोल एजेंसीज हैं, आप कौन सी गली में पानी है किसी से कुछ शिकवा नहीं कर सकते, क्योंकि पता नहीं है कौन सा इलाका जो है उसकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन है। तो आर्मी चीफ को जो है इसमें मुदाखलत करनी पड़ेगी। इस मास्टर प्लान को में तमाम स्टेक होल्डर से दस्तखत किए जाए और आर्मी चीफ जो है उस मास्टर प्लान की जमानत लें। उसके बगैर जो है शहर के मसाइल का कभी जो है मुस्तकिल हल नहीं निकाला जा सकता। ठीक जी, अयाज साहब, कराची डूबा हुआ है और सिंध गवर्नमेंट तो मुतमईन है, और जैसे फैसल साहब कह रहे हैं, आपको लगता है कि ऐसा मुमकिन होगा सब एक पेज पर बैठे और कम से कम आवाम की थोड़ी मुश्किलात तो कम हो ना? दुआ इमरान खान और उनकी हुकूमत तो नाहल भी है, नालायक भी है, ना तजुर्बाकार भी है। ये सारी बुराइयां उनमें मौजूद हैं। ये जो तजुर्बाकार वहाँ बैठे हुए हैं, 12 साल से तो मुसलसल हुकूमत में है, उससे पहले भी कमोबेश पीपल्स पार्टी की वहाँ हुकूमत रही है। एमक्यूएम इतनी पुरानी, उनका मेयर वहाँ बैठा हुआ है। ये किस मर्ज की दुआ है? क्या यही इनका तजुर्बा है? इन्होंने यही एक्सपीरियंस लिया था कि कराची को डुबोना है? वो सजाद अली ने शायद कराची शहर के लिए वो गाना गाया था ना, मैं डूब रहा हूँ अभी डूबा तो नहीं हूँ। ये इंतजार कर रहे हैं कि ये डूबता क्यों नहीं है शहर। मुझे लगता है कि इस शहर को ठेके पे दे देना चाहिए। ये छोड़े ये स्टेक होल्डर्स, ये सुन सुन के तंग आ गए हम कि जी फलां बैठे, फलां करे, फलां ये इसका कर लें। किसी ने कुछ नहीं करना, सब यहाँ ड्रामे करने के लिए आते हैं। मेन जिम्मेदारी उस गवर्नमेंट की है जो सिंध की है। अगर कराची उनका पार्ट ही नहीं है, वो समझते हैं कि कराची किसी और का मैंडेट है, तो फिर छोड़ देना यार कराची को। कहें जी आज के बाद कराची से हमारा ताल्लुक ही कोई नहीं है। बिल्कुल, ये क्या बात हुई? ये बस ढकोसले हैं। और आज की एक ही खबर मुझे पसंद आई जो मजे की थी कि कराची सिंध हुकूमत के वजीर बल्दियात ट्रैफिक में फंस गए थे। बस मेरे लिए इत्मीनान की ये खबर थी। जी हाफिज ताहिर साहब, बात ये है जी कि आर्मी चीफ क्या क्या करे और आर्मी चीफ को क्या क्या करना चाहिए। कुछ काम ये भी करे, बिल्कुल ठीक कहा है कि पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत जो है वो जरा बता देना कि ये जो ख्वारी हो रही है इसका सबब क्या है। इसका सबब नालायकी है, इसका सबब नाअहली है, इसका सबब अवाम की बजाय अपने तरफ तवज्जो देना है, अवाम की खिदमत की बजाय अपनी खिदमत करना है। तो या अगर आपने सारे काम आर्मी चीफ साहब से करवाने हैं तो फिर ये जमहूरियत के नाम पर मुसल्लत होने वाले जो हैं ये फिर अपने घरों को जाएं। और अगर जब इनको कहते हैं घरों को जाए तो कहते हैं जमहूरियत खतरे में आ गई है, पाकिस्तान खतरे में आ जाता है। कोई काम है जो इन्होंने किया हो, अगर घर के अंदर लोग मरे तब इनसे कोई मसला हल नहीं होता। और अब तो ये दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान का माशी हब जो है उसका क्या हाल इन्होंने कर दिया है। तो एक दूसरे के गले में डालने की बजाय जवाब दे लोगों को कि ये कौन जिम्मेदार है।
اور یہ MNAs یہ کہہ کے کہ یہ سندھ حکومت ہے وہ بری الذمہ تو نہیں ہوتے, انہوں نے اپنے حصے کا کام کیا, انہوں نے بھی نہیں کیا ہے. تو یہی رونا ہے, بس قوم روتی رہے گی اور یہ کھاتے رہیں گے. جی عامر صاحب. دیکھیں جی, KDA, KMC, کینٹ, DHAs ایک لائن ہے کراچی کے اندر جن کے پاس یہ سارے معاملات ہیں. پھر صوبائی حکومت ہے, اور فیصل صاحب نے فرما دیا کہ آرمی چیف کریں, اور مولانا صاحب نے اس کے اوپر تمہید باندھ دی. ایشو یہ ہے کہ جیسے جولائی 2013 میں نواز شریف گئے اور وہاں سارے, اس میں آرمی چیف بھی تھے, اس میں زرداری صاحب اس وقت صدر تھے, پیپلز پارٹی تھی, تمام جماعتیں تھیں, اور مسئلہ تھا امن و امان, دہشت گردی. یہ اس سے بڑا مسئلہ کراچی کے شہریوں کی ذہنی اذیت کا ہے. یہاں پہ بھی تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا پڑے گا. علی زیدی صاحب کی پریس کانفرنس سے کام نہیں چلے گا. MQM جتنی مرضی دعوے دار ہو, یا تو وسیم اختر ریزائن کریں کہ جی میرے پاس اختیار نہیں ہے اور میں نے بڑی کوششیں کی ہیں, وہ کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہے. اوکے, پیسے ایک لے, خرچ بھی وہی کرے. اب یہ کنٹونمنٹس, DHAs, KDA, KMC سب کو مل کے اس شہر کے لیے پلان کرنا ہوگا, اور اس کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز جن کو کہتے ہیں, تمام جماعتوں کو بیٹھ کے اس شہر کے تعفن کو دور کرنے کے لیے بھی اکٹھا ہونا ہوگا. اگر آپ یہ نہیں کریں گے, ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ بہرحال یہ کراچی کے شہریوں کو پھر کسی دن نکلنا پڑے گا. پھر کون بچے گا, کون نہیں بچے گا. پھر یہ جو آپ بیٹھ کے پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں, 14 MNA شاید PTI کے وہاں سے ہیں, بھائی آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ ایک صاحب ڈھکن لگا کے پھر رہے تھے, اب وہ کہاں پہ ہیں؟ وہ نظر کیوں نہیں آتے؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ ان کے اپنے فنڈز جو وفاقی حکومت سے لیے ہیں تو وہ کس کے اوپر لگے ہیں؟ ذرا PTI والے بتائیں کہ یہ جو سارے وزیر بن کے, فیصل وابڈا صاحب صرف عمران خان صاحب کو -1 ہونے سے بچانے کے لیے سارے MNA سے باتیں کرتے پھر رہے ہیں, وہ کراچی کے لیے کیوں نہیں آتے؟ وہ صرف بیکس پہ پسٹل لگا کے جب چائنیز والے پہ کونسلیٹ پہ حملہ ہوتا ہے تو وہاں نظر آتے ہیں. آئیں نا ذرا بوٹ پہن کے آپ پانی کے اندر بیٹھیں اور سارے سٹیک ہولڈرز کی کشتی میں بٹھا کے سیر کرائیں کہ گند میں سونگے اور بیٹھ کے فیصلے کریں کراچی کے لوگوں کے لیے. بریگیڈیئر صاحب. جی دیکھیں, میں کراچی میں رہتا ہوں, فیصل از آلسو ہیئر. بہت ہی نہایت افسوسناک بات ہے کہ جس طریقے سے کراچی میں اس وقت حالات, ذرا سی بارش سے جو حالات ہیں جس طریقے سے, اور وہ بہت برے حالات ہیں, بہت زیادہ. جس طریقے سے میں نے دیکھا کہ وہ کہ اتنا زیادہ حالات خراب ہو رہے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اتنا افسوس ہوتا ہے, صرف سیاسی رساکشی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. میئر کراچی از ناٹ ڈوئنگ ایٹ آل. آپ کے 4 KMC کراچی میونسپل کارپوریشن کے سب کے چیئرمین ہیں, سب خاموش رہتے ہیں جس وقت آتا ہے سورج. میرے خیال میں اب جو ہونا تھا ہو چکا. ابھی بھی اس وقت یہ ہے کہ آپ اس دوران میں ایک میٹنگ کریں, سارے اسٹیک ہولڈرز بیٹھیں. آئی ڈونٹ مائنڈ ایون چاہے کور کمانڈر ہوں یا کوئی, یا آپ کے FW کے کمانڈر ہوں, وہ آئیں, وہ اس کو ٹیک اوور کریں یہ کراچی کے سسٹم کو. یہ نہایت ضروری ہے, ورنہ کراچی کی بلڈنگ, کراچی کے گھر, اور جو لوگ, پانی کھڑا ہوتا ہے ساتھ کے الیکٹرک کے پول میں الیکٹرک کرنٹ آ جاتا ہے, وہ مرنے شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے somebody has to take charge centrally, اور اس کو 1-2 سال کے اندر پورا پلان کر کے, کیونکہ سیوریج سسٹم ہی نہیں ہے, آگے سسٹم جانے کا نہیں ہے. ہمیشہ اصول ہوتا ہے کہ جب آپ بناتے ہیں تو اینڈ وہ سیوریج کہاں جا کے گرتا ہے, وہ اگر بن جائے گا تو انشاءاللہ کراچی کا راستہ ٹھیک ہوگا. جی لطیف صاحب. میرا خیال اس میں یہ ہے کہ ایک شہر کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے, کراچی کی اپنی وہ کیپیسٹی ہو گئی ہے ختم. اب اس شہر کو ٹھیک کرنے کے لیے اربوں سے بھی شاید خربوں روپے کی ضرورت ہوگی. زیادہ تو ضرورت یہی ہے کہ یہ شہر کسی طریقے سے کم از کم لڑکھڑاتا چلنے کے قابل ہو جائے. کہ یہ پہلے یہ کر لیں, کیونکہ ہم نے جو اپنے پولیٹیکل گینز کے لیے تمام نے, ایک بندے نے, پیپلز پارٹی سب بیچ میں شامل ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی, یہ وہ, جب آپ نے آدھا سوات وزیرستان یہاں لا کے بٹھا دیا ہے, انسکلڈ بندے, انہوں نے تو اپنی بقا چاہیے, وہ تو چھپنے کے لیے نالے پہ جگہ ملی, انہوں نے نالے پہ بنا لی, کہیں پہ بھی ملی وہاں پہ جگہ بنا لی. تو اب آپ اس کو کہیں بھی ٹھیک ہے, وہاں پہ 20 لاکھ بنگالی ہے, 20 لاکھ 40 لاکھ بہار سے آیا ہوا ہے. ہم ان کو بھی, کوئی کہتا ہے کہ جی افغانوں کو لے آؤ, ایک طبقہ کہتا ہے بہاریوں کو لے آؤ کیونکہ وہ پاکستانی ہیں. تو جب آپ نے یہ ساری آبادی دوسرے ملکوں کی اپنے ملک میں لے آئے اور ایک شہر میں لے آئے, جس کا ایک محدود, جب انگریز کے دور میں اس شہر کو پلان کیا گیا تھا تو ان کی ایک کیپیسٹی کے تحت کیا گیا تھا. اس کے بعد ہوا کیا
کہ ہم نے جو گرین بیلٹیں تھی وہاں پہ بھی قبضے کر لیے. بالکل سڑکوں کے کنارے علاقوں میں ڈونگی گراؤنڈیں بنائی جاتی ہیں. ڈونگی گراؤنڈیں اس لیے بنائی جاتی ہیں کہ بارش جو ایک دم آئے, سیوریج سسٹم نہیں اس کو کرتا تو وہ وہاں پہ پانی ایک دم جمع ہو جائے. وہاں پہ قبضے کر لیے, سیوریج سسٹم بند ہو گیا. اب سارے بیٹھے ہوئے ہیں, جیسے بندر نہیں بیٹھ جاتا اب آ کے کہ اب میں کیا کروں, سمجھ نہیں آ رہی کہ اب کدھر جانا ہے. تو اب کسی کو بھی کوئی سمجھ نہیں آ رہی, چاہے وہ علی زیدی ہو, چاہے وہ وابڈا ہو. ایک پریزیڈنٹ ہاؤس میں بیٹھے وہ کشتیاں چلایا کرتے تھے برسات میں, اب بھی ان کو چلا لینی چاہیے آ کے. تو اسی طرح پیپلز پارٹی والے بھی 10 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اندرون سے کچھ نہیں کیا, یہاں کیا کریں گے آ کے. تو یہ کچھ نہیں یہاں پہ اس وقت ہونا, یہ ایک کولیپس ہو چکا ہے سسٹم. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, لیکن وہاں کے بسنے والے جو لوگ ہیں جو ووٹ کاسٹ کرتے ہیں اور ایک امید رکھتے ہیں کہ یہاں ان کے مسائل, ان کے معاملات حل ہوں گے, ظاہر ہے ان کو سننا چاہیے اور ابھی بھی وقت ہے اکٹھے بیٹھیں اور ان مسائل کا حل نکالیں. بریک لے رہے ہیں, ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے. آج کا تیسرا بڑا سوال رکھ رہے ہیں, کیا وزیر اعظم شوگر مافیاز کے خلاف کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. شوگر مافیاز کے خلاف شکنجہ آہستہ آہستہ سخت ہونے لگا ہے. پہلے سپریم کورٹ حکم امتناع خارج کیا, آج وزیر اعظم نے کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا. تمام متعلقہ اداروں کو ہدایت بھی کر دی ہے کہ وہ شوگر کمیشن رپورٹ کی روشنی میں تحقیقات کریں اور 3 ماہ میں عمل درآمد رپورٹ پیش کریں. عامر صاحب, میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. ہمارا سوال یہ ہے, آپ سمجھتے ہیں کیا وزیر اعظم شوگر مافیاز کے خلاف کامیاب ہو پائیں گے؟ 27 اکتوبر تک تو ٹائم دے دیا نا, آج 90 دن میں, اور 22 مئی کو یہ رپورٹ پبلک ہوئی تھی. آپ کا اور ہماری چینی کا انہوں نے جو رگڑا دیا, 55-60 روپے کی چینی جس کو کہتے ہیں 66 روپے میں اب بھی ملنی چاہیے تھی پروفٹ سمیت. تو میں تو سمجھتا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو سٹے دیا تھا جس میں 70 کلو چینی کا کہا تھا کہ دیں آپ, تو بھائی ہر دفعہ حکم امتناعی غلط بھی نہیں ہوتے, اسی کو چلواتے. اب چاہے کس عدالت نے ختم کیا ہے, عام آدمی کے لیے مشکل ہے کہ اس کے لیے چینی ڈے بائی ڈے مہنگی ہو رہی ہے. میں نے لاسٹ پروگرام میں بھی کہا تھا, شوگر ایسوسیشن نے کہا تھا جو مرضی کر لیں چینی ہم اور مہنگی کریں گے, وہ کر رہے ہیں. اور یہ حکومتی اقدامات جو پہلے چھوٹی عید سے پہلے کہہ رہے تھے ایک دم ایکشن لیں گے, اب بڑی عید سے پہلے 90 دن کے لیے مزید دے دیا. بتائیں کیا نکلے گا اس میں؟ جی بریگیڈیئر صاحب. دیکھیں, سب سے بڑی جو اس وقت لٹمس ٹیسٹ ہے کہ عوام کو پی ٹی گورنمنٹ کوئی ایک خوشی تو دے کہ کسی مافیا سے پیسہ لوٹا ہوا واپس لیا گیا, اور وہ ہے شوگر مافیا. آٹا اس کے بعد سیکنڈ پہ جا رہی ہے. اس کو امیڈیٹ بالکل صحیح جمع کرے اور ساتھ ہی ساتھ قیمت بھی کم کرے. یہ جو 80 روپے جا رہی ہے 80 روپے جا رہی ہے, دیٹ از ویری انفیئر. جی حافظ طاہر صاحب. جی بات یہ ہے کہ ہم تو منتظر ہیں جب یہ شوگر مافیا جو ہے نا وہ اپنے انجام کو پہنچے گا. ابھی تک سن تو بہت رہے ہیں, لیکن حقیقت حال یہی ہے کہ ان کو اثر تو کوئی ہوا نہیں. چینی بھی اسی طرح مہنگی ہے اور وہ بھی مزے لے رہے ہیں. اللہ کرے کوئی 2-4 پکڑ کے قوم کو نظر آئے کہ پھر پکڑے گئے اور بنے نہیں رہے, ان کا کوئی علاج بھی ہوا ہے تو پھر ہی کوئی اعتماد کرے گا. ٹھیک. جی فیصل صاحب. جب وہ اتنی طاقتور مافیا ہے کہ وفاق میں اور صوبے میں بیٹھ کے جو ہے وہاں کی کابینہ سے اپنی مرضی کے فیصلے کرا لیتی ہے, اور عمران خان نے ان کے خلاف کیا کارروائی کرنی ہے؟ ایسی یہ بیانات کی حد تک کہ وہ ہوتی رہیں گی کارروائیاں. کارروائی تو آپ نہیں کر سکتے, اب آپ صرف قیمت کم کرا دیں, آپ کی یہ بہت مہربانی ہوگی. جی ایاز صاحب. یہ سب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب یہ نہیں کر پائیں گے, لیکن میں آپ کو ایک یہ بتا دوں کہ یہ ریاست کا فیصلہ ہے کچھ مافیاز کے خلاف ایکشن لینے کا. تو ریاست اگر طاقت پکڑ لے تو پھر وہ کامیاب ہو جایا کرتی. جی لطیف چودھری صاحب. ایاز صاحب کی باتوں کے لیے میں تو دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی باتیں سچ کریں, کیونکہ ہیں درویش آدمی, بڑے وجدان میں بعض اوقات بات کر دیتے ہیں, تو اکثر ان کی دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. لیکن جو تیور نظر آ رہے ہیں, تو آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم شوگر مافیا کے خلاف کامیاب ہو جائیں گے؟ تو میرا اس میں جواب یہ ہے کہ وہ کامیاب ہو چکے ہیں, کیونکہ جتنے جو ٹارگیٹڈ لوگ تھے ان میں سے ایک صاحب تو باہر چلے گئے بڑے آرام سے, تو باقی بھی چلے جائیں گے. تو جو عوام کی بات کر رہے ہیں کہ جی جیسے مولانا صاحب نے کہا کہ عوام کو کچھ نہیں مل رہا, ان کے لیے یہی ہے کہ جا اپنی حسرتوں پہ آنسو بہا کے
सो जाए। बिल्कुल जी, आवाम की बड़ी अच्छी एडवाइस कर दी है। बात यही है कि जब आवाम तक ये तमाम वसाइल जो हैं वो पहुँचेंगे और सस्ती चीनी मिलेगी, ज़ाहिर है उसी वक्त अंदाज़ा होगा कि इमरान खान साहब ने एक्शन लिया या नहीं। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़। मैं हूँ हिना आदिल। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।